سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر صوبائی وزیر اقلیتی امور پنجاب سردار رمیش سنگھ اروڑا نے کہا ہے کہ آئین پاکستان وطن عزیز میں بسنے والے تمام مذاہب کے ماننے والوں کو مکمل آزادی دیتا ہے۔ آئین کی نظر میں پاکستان میں بسنے والے ہر فرد کو بلا امتیاز رنگ و نسل مساوی حقوق حاصل ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے اتوار کے روز یہاں کرسچن ٹاؤن سیالکوٹ میں واقع ہارویسٹ لائف چرچ میں مسیحی کمیونٹی کے اجتماع سے بطور مہمان خصوصی خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کی خوبصورتی یہ ہے کہ یہاں بسنے والے عوام اپنے عقائد اور مذہبی رسومات کی انجام دہی کے لیے آزاد ہیں، جس کا مظاہرہ حال ہی میں ایسٹر، رمضان، عید، ہولی اور بیساکھی کے تہواروں کا انعقاد ہے، جس میں تمام مذاہب کے لوگ ایک دوسرے کی خوشیوں میں شریک ہوتے ہیں۔ اور یہی پیغام اللہ کی جانب سے بھیجے گئے نبیوں، پیغمبروں اور اولیاء کا بھی ہے، جنہوں نے محبت، بھلائی، اخوت، رواداری کا درس دیا اور اس کے لیے تکالیف بھی برداشت کیں۔ صوبائی وزیر اقلیتی امور نے کہا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت امام حسین علیہ السلام نے ظلم کے سامنے ڈٹ جانے کا پیغام دیا، جس پر عمل کر کے معاشرے سے ناانصافی اور ظلم کا خاتمہ کیا جا سکتا ہے۔ بعد ازاں صوبائی وزیر نے پاکستان لائف سٹائل فرنیچر نمائش کا بھی افتتاح کیا اور فرنیچر بنانے والی مختلف کمپنیوں کی جانب لگائے جانے والے سٹالز کا معائنہ کیا۔ ظلم کے خلاف ڈٹ جانے کا تھا۔ اسی طریقے سے ہمارے مسلمان بھائی ہیں، جب مولا حسین کی بات آتی ہے تو مولا حسین بھی اسی طرح جب ان کی شہادتیں ہو رہی تھی کربلا میں تو ظلم کے خلاف ڈٹ گئے۔ کرامات مسلم بھی ہو سکتی تھی لیکن نہیں، کیونکہ ایسی جو خدا کی شخصیات ہیں، جو نبی ہیں، پیغمبر ہیں، جو علی اکرام ہیں، وہ اپنے لیے کراماتے نہیں دکھاتے ہیں، وہ کرامات دکھاتے ہیں انسانوں کے لیے، اپنی خدا کی مخلوق کے لیے۔ تو آج ہم سب نے جو جیسس کا پیغام ہے، جو محبت کا ہے، جو بھلائی کا ہے، جو قوت کا ہے، جو رواداری کا ہے، جو ایک دوسرے کے ساتھ دکھ سکھ رنگ خوشی میں ان کے ساتھ مل کے کام کرنا ہے، ہم اس پیغام کو آگے بلانا ہے۔ تو میں اپنے سیالکوٹ کی کلیسیا کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں۔ کچھ دن پہلے ہم نے سب کو مل کے ایسٹر بنایا، اس کے بعد ہم نے ہولی بنائی، پھر ہم سب نے مل کے رمضان کا مہینہ تھا، ہم نے اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ رمضان کے مہینے کو بڑے عقیدت کے ساتھ بنایا، اور پھر ہم نے اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ مل کے عید بنائی، اور چند دن پہلے خواجہ آصف صاحب اسی روز میں تشریف لے گئے تھے، ان کی بھی رابطے ہیں، ان کی رابطے ہم سب کے لیے، چاہے وہ کرسچن ہے، چاہے وہ ہندو ہے، چاہے وہ سکھ ہے، چاہے وہ مسلمان ہے، تو والے کے ساتھ خواجہ آصف صاحب پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں۔ تو خواجہ آصف صاحب گردوارہ کرجر صاحب پہ گئے اور سکھ کمیونٹی کے ساتھ آپ انہوں نے سب کے ساتھ مل کے بیساکھی منائی۔ تو یہ اس پاکستان کی خوبصورتی ہے، پاکستان کا یہ جو ملک ہے، اس ملک کا آئین ہر پاکستانی کو برابری کا حق دیتا ہے۔ اس ملک کا آئین یہ کہتا ہے کہ پاکستان کی طرف سے والا ہر پاکستانی برابر کا شہری ہے۔